اٹھے ہوئے ہاتھوں کے داج رکھے رکھے اسی طرح خوبصورت کلام میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. آئیے محبت کے ساتھ اپنی محبت میں شامل کیجیے اس کلام کو اور آواز بلند پڑھیے گا. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رگتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رگتے ہیں صدا ٹکڑے ٹکڑے محمد کے. جو کھاتا ہے اور جو کھاتا رہے گا وہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بابا سے بلند بولیے گا. میری جھولی میں رگتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رگتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. اصل سے کھار گئے چھ صدا ٹکڑے محمد کے. ٹکڑے محمد کے اصل سے کھار گئے چھ صدا ٹکڑے محمد کے. ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ ٹکڑے محمد کے.
ہو سکے تو اپنے ہاتھوں کو دعا کی صورت میں اٹھائیے گا کہ میرے مولا علی و فاطمہ حسن Hey, hey, hey.